जाएं, अब आप दोनों आराम करें, फिर असर को नीचे आ जाइएगा तैयार होकर, जो काम रहता है वो मुलाजिम कर लेंगी। नादिया शाह हानिया और सहर से मुखातिब हुई तो वो दोनों अपने अपने कमरे में आ गई। सहर तो सो गई थी, अलबत्ता हानिया पर को शावर दे रही थी जो उठ चुका था। सहर अब मेरी नजरों के सामने ही रहेगी। नीचे सलार और वो अब तैयार होकर कमरे से निकले थे। जब सलार ने इसे नसीहत दी, वो धीमी आवाज में बोली। वो नीचे आई तो सबसे पहले ही मौजूद थे। वो दोनों भी अब एक सोफे पर बैठ गए। फिर कुछ देर बाद ही गाड़ियां रखने की आवाज आई। इकरा शाह अपनी ससुराली सुबह तशरीफ लाई चुकी थी। सलार का मोड़ा भी बिगड़ चुका था। अलबत्ता आगा सिंह और सलमान शाह से कई बार कह चुके थे कि अपना मिजाज को सबके साथ दुरुस्त रखना, क्योंकि सलार कब गुस्सा हो जाए कोई समझ नहीं सकता था। सलमान और मुराद शाह बीवियों समेत मेन दरवाजे से बहन का इस्तकबाल करने लगे थे। अलबत्ता आगा सिंह और न्यू जनरेशन यही मौजूद थी। उमर को हानिया सुलाकर आई थी। इसकी जान तो अब इस चीज में अटकी थी कि उमर की नींद न खुल जाए। इसके अमान से कहा था कि वो किसी मुलाजमा को कमरे में बिठाती, इसके अमान से, मगर अमान ने कहा था कि इसे ये भी पसंद कि मुलाजमा इनके बेडरूम में बैठे, और उमर भी उठ गया तो क्या हो जाएगा। फिर वो सब अंदर आए और ये लोग भी उठकर मिले सबसे। सब ने अपनी अपनी निशित संभाली तो मुलाजमों ने फौरन टेबल पर मुख्तलिफ किस्म के जूस, पानी और ड्रिंक्स सजा दी। इकरा शाह का मूड आज पहले से बेहतर था। वो खुश थी कि इनकी नाराजगी को इनके मेके में इतनी अहमियत दी गई। सलार ने सहर को अपनी बिल्कुल करीब बैठा रखा था ताकि कोई इसकी बीवी की तरफ नजरें भी ना उठा पाए। आफरीन के साथ इसके दो चचाजाद भाई भी थे, इसलिए सलार जरूरत से ज्यादा मुहतात था। अमान को भी इसकी हरकत के मुतालिक मालूम नहीं था, तो वो बहुत गर्मजोशी से इससे मिला, जो सलार को इससे आंख ने बहाया था। बेवकूफ! सलार अमान को मोहब्बत से आफरीन से मिलते देखकर भड़क कर आहिस्ता आवाज में बोला, तो पास बैठी सहर ने इसकी तरफ देखा। शाह, इसमें इनका क्या कसूर, इन्हें नहीं पता है आफरीन भाई ऐसे हैं। सहर ने भाई की तरफदारी की तो सलार ने गौर से इसे देखा। क्यों बच्चे हैं, ये देखता भी नहीं इन्हें कि वो कितनी गलीज नजर से देखता है इनकी बहन को, जो यूं गले मिल रहे हैं इससे के साथ। सलार जल्दी गुस्से से बेबाक गाली आफरीन को दे गया तो सहर शर्मिंदा होकर सर झुका गई। सलार, जो अब छोड़ दिया आपने? खाने के बाद जब वो सब बाहर लॉन में चाय से लुत्फ अंदोज हो रहे थे और साथ साथ बातें कर रहे थे, तब इकरा शाह के शौहर दाऊद शाह ने सलार से सवाल किया। नहीं अंकल, छोड़ी नहीं है, बस कुछ अरसे के लिए ब्रेकअप। सलार ने संजीदगी से कहा तो इन्होंने इस बात में सर हिलाया। सलार नोट कर रहा था आज आफरीन ने सहर पर नजर नहीं डाली थी। इसका मतलब यही था कि वो सलार से खौफजदा था। सलार वाकिफ था कि अगर यही सहर अकेली होती, यानी वो इसके करीब मौजूद नहीं होता, तो आफरीन ने नजरों से ही सहर को नोच लेना था। आज मैं गहरी छाँव की तरह अपनी बीवी पर छाया हुआ था तो आफरीन चाह कर भी इसे नहीं देख पा रहा था। अलबत्ता इसका एक कजिन जिसका नाम दाइम था, काफी देर धीरे सहर को घूर रहा था। सलार ने भी सहर का मुसलसल बेचैनी से रुख बदलना महसूस किया था। तभी इसने सामने देखा तो दाइम मुस्कुराकर सहर के चेहरे को घूर रहा था। सलार ने इसे सख्त गुस्से से देखा। सहर भी उसको देख रही थी। इससे गुस्से में आते देख समझ गई थी कि वो जान गया है। सहर को शर्मिंदगी भी हो रही थी कि इसकी वजह से सलार को कितना मोहताज रहना पड़ रहा था। इसकी तो मैं जब सलार के घूरने के बावजूद भी दाइम ने सहर से नजरें नहीं फेरी तो सलार मुठियां बीचने आहिस्ता आवाज में बुराया। अब वो चेयर से उठता कि सहर ने खौफजदा होते जल्दी से इसका बाजू पकड़ लिया। सलार ने चेहरा इसकी तरफ किया जहाँ को नजरों में ही इसे तमाशा बनाने की रोक रही थी। सलार लब्ज बेचता बैठ गया। दाइम भी अब सलार को देखकर थोड़ा सीधा हो बैठा था। वो समझ गया था कि सलार इससे और आ रहा है। फिर जितनी देर वो लोग वहां रहे, सलार की नजर में इन तीनों पर ही थी और इन तीनों की नजरें झुकी रही। वो लोग हवेली से गए तो सब घर वाले अंदर आए। सब लाउंज में बैठ गए। मुराद शाह ने सहर को देखा। जब इन्होंने सलार और सहर को साथ देखकर महसूस किया था कि इनके बीच सब ठीक हो गया है। सहर इधर आए, मेरे पास बैठे। इन्होंने अचानक सलार के पलंग में बैठी सहर को पुकारा तो वो ऐसे ही उठती इनके पास आ बैठी। खुश हैं आप? वो काफी देर खामोश बैठे रहे क्योंकि सबके ध्यान इन्हीं की तरफ थे, मगर जैसे ही बाकी सब अपने वाक़े में मगन हुए, इन्होंने आहिस्ता से सहर को मुखातिब किया तो इसके लोगों पर शर्मगीन मुस्कुराहट आई। जी बाबा साईं, वो नजरें झुकाए आहिस्ता आवाज में बोली तो मुराद शाह ने इसके सर पर हाथ रखा। सदा खुश रहें, आबाद रहें। इन्होंने मोहब्बत से इसे दुआ दी तो सहर मुस्कुरा दी। शुक्रिया बाबा साईं, वो एहतराम से बोली तो मुराद शाह ने इसे करीब किया और इसके बिछाने पर बोसा दिया। बेटियां दुआओं पर शुक्रिया अदा नहीं करती, इन्होंने प्यार से कहा था। सहर आज इनके मामूल के हर खिलाफ रवैये पर हैरान थी।
اور خوش بھی تھی۔ دل کھول سا گیا تھا ان کی محبت پر۔ کچھ دیر ساتھ بیٹھنے کے بعد اب سونے کے لیے چلے گئے۔ 5 ماہ بعد لالا حویلی کے افراد کے دن بہت خوبصورتی سے گزر رہے تھے۔ سالار نے اب پہلے کی طرح دوبارہ جاب سنبھال لی تھی، مگر اس نے پوسٹنگ دوبارہ اسلام آباد میں ہی کرائی تھی، کیونکہ اس طرح اسے روزانہ آنے جانے میں آسانی رہتی تھی۔ وہ سیر کو خود سے دور نہیں کرنا چاہتا تھا اور نہ ہی گھر والوں سے دور، اس لیے اسے یہی فیصلہ ٹھیک لگا تھا۔ سالار آج کل ایک کیس میں بہت بری طرح غرق تھا، جو کہ قریبی گاؤں کی ایک لڑکی کا تھا، جو بیچاری گاؤں سے تھی مگر پڑھنے کا شوق ہونے کی وجہ سے روزانہ شہر جایا تعلیم حاصل کرتی تھی۔ لیکن اس کی زندگی تو تب تباہ ہوئی جب اس کے کالج کے پرنسپل کے بیٹے کی نظر اس پر پڑی۔ وہ بے حد خوبصورت تھی، شاید اس لیے اس شخص نے کچھ ہی دنوں میں اسے راستے سے اغوا کیا اور اپنے کسی اپارٹمنٹ میں لے جا کر اس کے ساتھ بہت بے رحمی سے زیادتی کی۔ پھر لڑکی کو دھمکی دے کے اس کا نام ظاہر کیا تو وہ اسے قتل کرے گا۔ لڑکی کو 2 دن میں ہی ٹارچر کرنے کے بعد جب اس کے گھر والوں نے اس بیٹی کی گمشدگی کی رپورٹ پولیس میں درج کروائی تب جا کر اس لڑکی کو چھوڑ دیا۔ وہ اپنی عزت، نسویت، سب کچھ تباہ کروا کے گھر لوٹی، مگر تب تک وہ بہت ذہنی دباؤ کا شکار ہو چکی تھی۔ اس نے کوئی رپورٹ نہیں کروائی تھی، حالانکہ اس کے گھر والوں نے اسے بہت دباؤ ڈالا تھا۔ سالار کو اس کے آگے ابھی تک کچھ معلوم نہیں ہوا تھا، اس کے گھر والے اس کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہیں۔ نہ ہی وہ یہ جانتا تھا کہ لڑکی کے ساتھ یہ سب کس نے کیا، اسی لیے وہ ایک دفعہ اس سے ملنا چاہتا تھا۔ سالار کو یقین تھا کہ وہ اپنی محبت سے اس کیس کو حل کر لے گا، مگر مراد اور سلمان شاہ نے اسے کئی مرتبہ سمجھایا تھا کہ ان معاملات میں مت پڑو۔ آج کل سحر کو طبیعت بہت گری تھی، جو سالار نوٹ کر رہا تھا، مگر مصروفیات کے باعث اسے ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کر گیا۔ سالار اس کی آنکھوں میں اپنے لیے پھکی دیکھ کر بھی سر جھٹک رہا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی ذرا سی لاپرواہی پر وہ نازک جان کسی اندر ہی اندر ٹوٹ رہی تھی۔ آج بھی حسب معمول وہ رات کے 2 بجے کمرے میں داخل ہوا تو سامنے ہی وہ بیڈ پر لیٹی کمبل میں دیکھی کیا رہ رہی تھی۔ سالار نے عذیت سے ہونٹ کھینچے۔ نہ وہ اتنے دن میں اس قدر محبت دیتا اور نہ ہی اس کی لاپرواہی پہ یوں ٹوکتی۔ وہ کیا کر سکتا تھا؟ آج اس نے بہت کوشش کی تھی کہ وہ جلدی حویلی لوٹ سکے تاکہ سحر کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر سکے، مگر آج بھی وہ اس کیس کے لیے اس افسر سے ملنے چلا گیا تھا۔ چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی آج بھی لیٹ ہوگی۔ جانتا تھا سحر رات اس کے سینے سے لگ کر ہی سو سکتی تھی، اس کے بغیر سونے کی بالکل عادی نہیں تھی۔ کبھی ناراضگی بھی کیوں نہ ہو، سحر رات میں پھر بھی اس کے سینے سے لگ کر سوتی تھی، مگر وہ بھی مجبور تھا کیونکہ یہ سب اس کے کام کا حصہ تھا۔ سالار نے اسے منانے کا سوچا، مگر ابھی وہ یونیفارم میں تھا تو فریش ہونا چاہتا تھا، اس لیے کپڑے لیتا واش روم میں چلا گیا۔ سحر جو پہلے ہی اس کے رویے پر آنسو بہا رہی تھی، اسے واش روم میں جاتے محسوس کرتے مزید پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ یعنی شاور لینا اس سے زیادہ ضروری تھا کیا سالار کے لیے؟ پھر وہ اچانک ہی اٹھی اور دوپٹہ اٹھائی کمرے سے نکلتی چلی گئی۔ امان آج کراچی گیا تو میٹنگ کے لیے، تو اس نے کل ہی آنا تھا، اس لیے اس نے ہانیہ کو روم میں رکھنے کا ارادہ کیا۔ اتنی رات کو اس کے کمرے میں جاتے شرمندگی بھی ہو رہی تھی، مگر اب وہ مزید تلاشت کے پاس نہیں رہنا چاہتی تھی۔ اس نے ہانیہ کے کمرے کا دروازہ آہستہ سے نازک کیا، مگر دروازہ نہیں کھلا۔ ظاہری بات تھی کہ رات کے 2 بجے وہ سو چکی ہوگی۔ اس نے 2 بار دوبارہ تیز آواز میں دروازہ نوک کیا تو اس کے باہر کسی کے بیڈ سے اٹھنے کی آواز آئی تھی، یعنی وہ اٹھ چکی تھی۔ ہانیہ نے دروازے تک آ کر کھولنا چاہا، مگر پھر کچھ سوچتی رکی۔ ایک تو امان نہیں تھا، دوسرا جانے اس وقت کون ہوگا۔ پھر کون؟ اس نے پوچھا تو سحر نے دونوں ہاتھوں سے آنسو صاف کیے۔ ہانیہ ابھی میں ہوں سحر۔ اس کے بولنے کی دیر تھی، جھٹ سے دروازہ کھلا۔ ہانیہ نے اتنی سردی میں اسے بغیر کسی شور کے بھی اس وقت سامنے موجود پایا تو وہ حیران ہوئی، مگر جب نظر اس کے سنتے روئے روئے چہرے پر گئی تو ہانیہ صحیح معنوں میں پریشان ہوئی۔ سحر کیا ہوا میری جان؟ آئیں اندر، بھائی سردی ہے۔ ہانیہ نے محبت سے سوال کیا، پھر اسے اندر بلایا تو سحر خاموشی سے اندر آ گئی۔ ہانیہ نے دروازہ لاک کیا اور اسے لے کر بیڈ تک آئی۔ اسے بیڈ پر بٹھا کر ہانیہ خود بھی اس کے پاس آ بیٹھی اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ کیا ہوا ہے گڑیا، روئی ہیں آپ؟ وہ فکر مندی سے بولی تو سحر نے ڈڈبڈائی آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا تو سالار بالکل پیار نہیں کرتے مجھ سے، وہ مجھ سے بات بھی نہیں کرتے، اتنے دن ہو گئے ہیں، وہ روز لیٹ آتے ہیں اور روم میں، اور میری طبیعت بھی نہیں ٹھیک، مگر انہوں نے میرا حال بھی نہیں پوچھا۔ آج بھی وہ آئے اور میں رو رہی تھی، مگر انہوں نے مجھے چپ نہیں کروایا اور شاور لینے چلے گئے۔ سحر اسے اپنی داستان سناتے ساتھ ہی چہرہ ہاتھوں میں چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ہانیہ نے ہونٹ سے اٹھ کر اسے خود سے لگایا۔ سحر میری جان روئیں نہیں، لالا بزی ہوں گے اس لیے لیٹ آتے ہوں گے، نہیں تو آپ جانتی ہیں کتنی محبت کرتے ہیں آپ سے۔ ہانیہ نے اسے سمجھایا تھا، کیونکہ وہ واقف تھی سالار کس مجبوری کی وجہ سے ایسا بہیو کر رہا ہوگا۔ نہیں کرتے وہ مجھ سے محبت، میری اتنی طبیعت